حضرت سلطان شہید رحمۃ اللہ کیونکہ حق پرست تھے اور گورنمنٹ نے 65 سال سے ہندوستان کو حکومت کو آزاد ہوئے 65 سال ہوئے تو آج تک ہندوستان گورنمنٹ نے کچھ نہیں کی اور نگلیکٹ کرنے کی وجہ کیا ہے کہ اگر ٹیپو سلطان شہید کے نام سے اگر کچھ بھی دے دیں گے کل ووٹ بینک بنے گی کون سی کمیونٹی؟ اور آپ تو بہتر جانتے ہیں ہر کمیونٹی سے زیادہ ہر کمیونٹی چاہتی ہے لیکن حضرت سلطان شہید کے مائنارٹی کمیونٹی ایک دم ایک سول کے طرح لگتے ہیں تاکہ ایک بلی صفت سے ایک سیکولر طریقے سے تمام جماعتیں ہیں تمام دھرمیں ہیں لیکن ایک بلی صفت حضرت سلطان شہید سے بہت مائنارٹیز ہے اگر ان کے خلاف اگر دے دیے تو کل کا دن ووٹ بینک کون رہے گا کر کے تو اس لیے سرکار نہیں کر سکی آج تک تو یہ وہی سرکار ہوگی تو اگر نہیں کر سکے آپ کیسا پلان کریں گے ٹیپو سلطان کا میموریل بنانے کے لیے آپ کے پاس کچھ پلان وغیرہ ہے گورنمنٹ پر پریشر ڈالنے کے لیے؟ ہاں پلان کے لیے ہمارے پاس 20 ایگزیکٹو ٹیم ہے جو ریٹائرڈ آئی ایس آفیسرس ہیں جو پریزنٹ آئی پی ایس آفیسرس ہیں جو آل انڈیا سینٹرل کانگریس ہسٹری جو آپ گورنمنٹ ریکگنائز کمیٹی ہے وہ میرے ساتھ ہیں جن کا نام شیخ مستان صاحب ہیں اور سبھاش برنی صاحب ہیں سی ایس دوارکا ناتھ ہیں ایسی ایک بہت بڑی ٹیم ہے ذوالفقار ہاشمی صاحب ہیں اور ہمارے جو بی جے پی کے یہاں کے سدسیہ جناب پدماکر صاحب ہیں ایسی تمام کی ایک ایوری ڈسٹرکٹ میں ایک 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 ڈیلیگیشن ٹیم ہے جو ڈیلیگیشن ٹیم کو لے کر جا کر ایک پریشر سینٹرل گورنمنٹ اور اسٹیٹ گورنمنٹ میں کریٹ کرانے کا ہمارا ایک یہ ہے جو آلریڈی ہو چکا ہے جو ہمارے پرچار جو چل رہا ہے آلریڈی ایک انٹیلیجنس رپورٹ جا چکی ہے سینٹرل اور اسٹیٹ گورنمنٹ اس چیز کے لیے وہ مہیش صاحب چلے گئے کیا؟ ہاں چلے گئے مہیش صاحب